أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت کی تعداد میں ترقی کے ساتھ مجلس انصار اللہ کی بھی ترقی ہو رہی ہے اور اعداد و شمار کے مطابق مختلف پروگراموں میں اور مختلف ایکٹیویٹیز میں مجلس انصار اللہ کے ممبران کی نمائندگی بھی بڑھ کر نظر آتی ہے. لیکن ان تمام باتوں کے ساتھ انصار اللہ کو یا مجلس انصار اللہ کے ممبران کو جو حقیقی جائزہ اپنا لینا چاہیے وہ اس پر لینا چاہیے کہ کیا ہم انصار اللہ کہلاتے ہوئے اپنی زندگیاں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی خواہش کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کر رہے ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے کیا چاہتے ہیں؟ جب تک ہم ایک فکر کے ساتھ اس بات کی تلاش نہیں کریں گے اور حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم کی روشنی میں جو حقیقتاً قرآن کریم اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے اپنا لائے عمل ترتیب دے کر بار بار اس کا جائزہ نہیں لیں گے, ہم اپنی زندگیاں اس تعلیم کی روشنی میں ڈھال نہیں سکتے. یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ایک بار ہمارے سامنے ایک ہی طرح کے بعض باتیں دہرائی جاتی ہیں. بعض دفعہ میں بھی حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے بعض حوالے بار بار پیش کرتا ہوں, اس سے شاید کوئی یہ خیال کرے, بلکہ بعض یہ خیال کرتے بھی ہیں کہ کیا ان حوالوں سے باہر ہمیں نکلنا بھی ہے کہ نہیں. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے تو ہر مضمون پر بے شمار لکھا, ہر قسم کے حوالے موجود ہیں. قرآن کریم کی ایک تفسیر ہے جو آپ کے ارشادات میں ہمیں ملتی ہے, آپ کی کتب میں ملتی ہے, لیکن بعض باتیں ایسی ہیں جو بنیادی ہیں اور جنہیں بار بار ہمیں اپنے سامنے لاتے رہنا چاہیے. میں کہتا ہوں کہ کیا ہم میں سے 80% نے ان باتوں پر عمل کرنا شروع کر دیا ہے جو آپ کے سامنے بار بار لائی جاتی ہیں اور اپنی زندگیوں کو اس کے مطابق ڈھال رہے ہیں؟ جو مختلف مواقع پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی جن کی بار بار ہمیں نصیحت فرمائی اور جو ہمارے سامنے پیش فرمائے, یا 80% تو بڑی بات ہے, 60% یا 50% یا 40%
بھی اس پر عمل ہو رہا ہے جو ہم باتیں سنتے ہیں اور ان پر عمل کریں. صرف اگر ہم باجماعت نماز کو ہی لے لیں تو وہاں بھی ہمارے معیار جو ہیں بہت پیچھے ہیں, بلکہ عہدیداروں کے بھی معیار بہت پیچھے ہیں. اگر ہم اپنا جائزہ لیں تو باوجود انصار اللہ کہلانے کے ہماری حالت قابل فکر ہے. آپ علیہ السلام تو ہر فرد جماعت سے اعلیٰ معیار چاہتے ہیں, خدا یہ کہ انصار اللہ کہلا کر اس طرح توجہ نہ دیں جو توجہ کا حق ہے. ہمارے نمونے ہی ہیں جو نوجوانوں کے لیے بھی صحیح سمت متعین کرنے والے ہوں گے. ہمارے نمونے ہی ہیں جو ہمارے بچوں کے لیے بھی رہنما ہوں گے. ہمارے نمونے ہی ہیں جو معاشرے میں تبدیلیاں لانے والے ہوں گے. ہمیں اپنی باتوں کے معیاروں کو بھی دیکھنا ہوگا, اپنے اخلاق کے معیاروں کو بھی دیکھنا ہوگا, اور پھر عہدیداروں کو, ہر سطح کے عہدیداروں کو, ایک ہلکے کے عہدیدار سے لے کے ریجن کے عہدیدار سے لے کے مرکزی عہدیداروں تک اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے کہ کیا جو انصار اللہ کا نام ہے اس نام کی ہم حقیقت میں اس کا پاس رکھ رہے ہیں, حقیقت میں اس کے مطابق اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں. بس یہ جائزے خود ہر ناصر جو ہے اپنے لے سکتا ہے. میں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے کچھ اقتباسات پیش کرتا ہوں جو مزید ہمیں اس سے توجہ دلاتے ہیں. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میں کھول کر کہتا ہوں کہ جب تک ہر بات پر اللہ تعالیٰ مقدم نہ ہو جاوے اور دل پر نظر ڈال کر وہ نہ دیکھ سکے کہ یہ میرا ہی ہے, یعنی ایسا مقدم ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ خود یہ کرے کہ بندہ جو ہے یہ میرا ہی ہے اور میرے حکام کی پیروی کر رہا ہے, اس وقت تک ہم نے فرمایا اس وقت تک کوئی سچا مومن نہیں کہلا سکتا. ایسا آدمی تو آل یعنی عرف عام کے طور پر مومن یا مسلمان ہے, جیسے چوڑے کو بھی مسلی یا مومن کہہ سکتے ہیں, کہہ دیتے ہیں مسلمان وہی ہے, فرماتے ہیں مسلمان وہی ہے جو اسلم وجہہ للہ کا مستحق ہو گیا ہو. وجہ منہ کو کہتے ہیں, وجہ منہ کو کہتے ہیں, مگر اس کا اطلاق ذات اور وجود پر بھی ہوتا ہے. بس جس نے ساری طاقتیں اللہ کے حضور رکھتی ہوں وہی سچا مسلمان کہلانے کا مستحق ہے. آپ فرماتے ہیں کہ مجھے یاد آیا کہ ایک مسلمان نے کسی یہودی کو دعوت اسلام کی کہ تو مسلمان ہو جا. مسلمان جو تھا وہ فرمایا کہ مسلمان تو خود فسق و فجور میں مبتلا تھا, برائیوں میں مبتلا تھا. یہودی نے اس فاسق مسلمان کو کہا کہ تو پہلے اپنے آپ کو تو دیکھ مجھے جو تبلیغ کر رہا ہے, اور تو اس بات پر مغرور نہ ہو کہ مسلمان کہلاتا ہے. خدا تعالیٰ اسلام کو مفہوم چاہتا ہے نہ نام اور لفظ. پھر یہودی نے اپنا قصہ بیان کیا اس مسلمان کو کہ میں نے اپنے لڑکے کا نام خالد رکھا تھا, مگر دوسرے دن مجھے اسے قبر میں گاڑنا پڑا, فوت ہو گیا دوسرے دن. خالد کا مطلب ہے رہنے والا, ہمیشہ رہنے والا. کہنے لگا کہ اگر صرف نام ہی برکت ہوتی تو وہ کیوں مرتا. اگر کوئی مسلمان سے پوچھتا ہے کہ یا تو مسلمان ہے تو جواب دیتے ہیں الحمدللہ, لیکن صرف مسلمان نام کے مسلمان. بس آپ نے فرمایا اپنی جماعت کو کہ تم نام کے مسلمان نہ بنو. پھر آپ فرماتے ہیں اس بات کی وضاحت کرتے ہوئے کہ لفاظی کی کام نہیں آتی, باتیں کام نہیں آتی, بلکہ عمل ہیں جو کام آتے ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ یاد رکھو
کہ صرف لفاظی اور لسانی کام نہیں آ سکتی جب تک کہ عمل نہ ہو. محض باتیں عند اللہ کچھ بھی وقت نہیں رکھتی. چنانچہ خدا تعالیٰ نے فرمایا ہے کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون, کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون, کہ اللہ کے نزدیک اس بات کا دعویٰ کرنا جو تم کرتے نہیں بہت ناپسندیدہ بات ہے. پس ہمیں اس بات کے جائزے لینے کی ضرورت ہے کہ کیا ہمارے قول و فعل برابر ہیں. نحن انصار اللہ, یعنی ہم اللہ کے انصار ہیں کا دعویٰ ہمارے عمل سے ثابت ہے یا نہیں. ہم اسلام کو دنیا میں پھیلانے کا دعویٰ کرتے ہیں, اس کو پورا کرنے کے لیے ہماری اپنی کوشش اور حالت کیا ہے یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. پھر حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر تم اسلام کی حمایت اور خدمت کرنا چاہتے ہو تو پہلے خود تقوی اور طہارت اختیار کرو, جس سے خود تم خدا تعالیٰ کی پناہ کے حسن حسین میں آ سکو, اور پھر تم اس خدمت کا شرف و استحقاق حاصل تمہیں اس خدمت کا شرف و استحقاق حاصل اللہ تعالیٰ کی پناہ کے قلعے میں آؤ. فرمایا کہ تم دیکھتے ہو کہ مسلمانوں کی بیرونی طاقت کیسی کمزور ہو گئی ہے, قومیں ان کو نفرت اور حقارت سے دیکھتی ہیں. اگر تمہاری اندرونی اور قلبی طاقت بھی کمزور اور پست ہو گئی تو پھر تو خاتمہ ہی سمجھو. تم تو بڑے دعوے کرتے ہو, مسلمانوں کی حالت تو آج کل تو اور بھی زیادہ باہر ظاہر ہو رہی ہے. فرمایا کہ اگر تم احمدی ہو کے بھی اگر یہی رہے تو پھر تو خاتمہ ہی سمجھنا. فرمایا کہ تم اپنے نفسوں کو ایسے پاک کرو کہ قدسی قوت ان میں سرایت کرے اور وہ سرحد کے گھوڑوں کی طرح مضبوط اور محافظ ہو جائیں. اللہ تعالیٰ کا فضل ہمیشہ متقیوں اور راست بازوں ہی کی شامل حال ہوا کرتا ہے. اپنے اخلاق اور اتوار ایسے بناؤ جن سے اسلام کو داغ لگ جائے, ایسے نہ بناؤ اپنے اخلاق اور اتوار ایسے نہ بناؤ جن سے اسلام کو داغ لگ جائیں. بدکاروں اور اسلام کی تعلیم پر عمل نہ کرنے والے مسلمانوں سے اسلام کو داغ لگتا ہے. فرمایا کہ بدکاروں اور اسلام کی تعلیم پر عمل نہ کرنے والے مسلمان جو ہیں وہ تو اسلام کو داغ لگانے والے ہیں. فرمایا کوئی مسلمان شراب پی لیتا ہے تو کہیں کہہ کرتا پھرتا ہے, پگڑی گلے میں ہوتی ہے, موریوں اور گندی نالیوں میں گرتا پھرتا ہے, پولیس کے جوتے پڑتے ہیں, ہندو اور عیسائی اس پر ہنستے ہیں. اس کا ایسا خلاف شرع فعل اس کی تصدیق کا موجب نہیں ہوتا بلکہ درپردہ اس کا اثر نفس اسلام تک پہنچتا ہے. ایک شخص کا عمل جو ہے وہ اسی تک محدود نہیں رہتا بلکہ اس کے اثرات پھر اسلام تک پہنچتے ہیں. لوگ کہتے ہیں یہ مسلمان ہے, دعویٰ یہ کرتا ہے, عمل یہ کرتا ہے. فرمایا اپنی بد اعتدالیوں سے صرف اپنے آپ کو نقصان نہیں پہنچاتے بلکہ اسلام پر ہنسی کرواتے ہیں. پھر فرمایا پس اپنے چال چلن اور اتوار ایسے بنا لو کہ کفار کو بھی تم پر جو درست اسلام پر ہوتی ہے نکتہ چینی کرنے کا موقع نہ ملے. پھر اپنے اخلاق اور عملی حالتوں کو بہتر کرنے کی نصیحت فرماتے ہوئے حضرت اقدس مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں اگر تم چاہتے ہو کہ تمہیں فلاح دارین حاصل ہو, ہمیشہ کی فلاح حاصل ہو, دونوں جہانوں کی فلاح حاصل ہو اور لوگوں کے دلوں پر فتح پاؤ تو پاکیزگی اختیار کرو, عقل سے کام لو اور کلام الہی کی ہدایات پر چلو. کلام الہی کی ہدایات پر چلنے کے لیے, ان کو حاصل کرنے کے لیے قرآن کریم کو پڑھنا ضروری ہے, اسے سمجھنا ضروری ہے, نہ صرف ترجمہ بلکہ تفسیر جاننا بھی ضروری ہے. فرمایا کہ خود اپنے تئیں سنوارو اور دوسروں کو اپنے اخلاق فاضلہ کا نمونہ دکھاؤ, تب البتہ کامیاب ہو جاؤ گے. دوسروں کو اپنے اخلاق فاضلہ کا نمونہ دکھاؤ تب البتہ کامیاب ہو جاؤ گے. کسی نے کیا اچھا کہا ہے کہ سخن کز دل بیرون آید نشیند لا جرم بز دل,
کہ دل سے نکلی ہوئی بات دل پر اثر کرتی ہے. بس فرمایا کہ بس پہلے دل پیدا کرو. اگر دلوں پر اثر اندازی چاہتے ہو تو عملی طاقت پیدا کرو، کیونکہ عمل کے بغیر قولی طاقت اور انسانی قوت کچھ فائدہ نہیں پہنچا سکتی. بڑی اہم بات ہے. فرمایا کہ عمل کے بغیر قولی طاقت اور انسانی قوت، دوسری باتیں یا کوئی اور طاقت جو ہے، کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتی. زبان سے قیل و قال کرنے والے تو لاکھوں ہیں. بہت سے مولوی اور علماء کہلا کر ممبروں پر چڑھ کر اپنے تئیں نائب الرسول اور وارث الانبیاء قرار دے کر واعظ کرتے پھرتے ہیں. کہتے ہیں کہ تکبر اور غرور اور بدکاریوں سے بچو، مگر جو ان کے اپنے اعمال ہیں اور جو کرتوتے ہیں وہ خود کرتے ہیں. وہ ایسی بات ہیں کہ فرمایا کہ اس سے تم اندازہ لگا سکتے ہو ان کی باتوں کا اثر نہیں ہوتا ان کے نصیحت کرنے والوں پر. اس لیے ہم میں سے ہر ایک کے لیے آپ نے فرمایا کہ تم نے اگر باعث بننا ہے، تم نے اسلام کا پیغام پہنچانا ہے، تو ہر ایک کو اپنے کال و فعل کو ایک کرنا ہوگا، تاکہ پھر دنیا پر بھی ہم اپنا اثر قائم کر سکیں. پھر آپ فرماتے ہیں اگر اس قسم کے لوگ عملی طاقت بھی رکھتے جو نصیحتیں کرتے ہیں، اگر ان کی عملی طاقت بھی ہوتی اور کہنے سے پہلے خود کرتے، تو قرآن شریف میں لما تقولون ما لا تفعلون کہنے کی کیا ضرورت پڑتی. یہ آیت بتلاتی ہے کہ دنیا میں کہہ کر خود نہ کرنے والے موجود ہیں اور ہیں اور ہوں گے، لیکن جو اللہ تعالیٰ کی نصیحتوں پر عمل کریں گے ان کی اصلاح بھی ہو جائے گی. اپنی باتوں اور نصیحتوں پر عمل کرنے اور عقل اور کلام الہی سے کام لینے کی طرف توجہ دلاتے ہوئے حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میری یہ باتیں اس لیے ہیں کہ تا تم جو میرے ساتھ تعلق رکھتے ہو اور اس تعلق کی وجہ سے میرے اعضا ہو گئے ہو، ان باتوں پر عمل کرو اور عقل اور کلام الہی سے کام لو، تاکہ سچی معرفت اور یقین کی روشنی تمہارے اندر پیدا ہو اور تم دوسرے لوگوں کو ظلمت سے نور کی طرف لانے کا وسیلہ بنو. دوسرے لوگوں کو ظلمت سے نور کی طرف لانے کا وسیلہ بنو، اس لیے کہ آج کل اعتراضوں کی بنیاد طبی اور طبابت اور حیات کے مسائل کی بنا پر ہے. اس لیے لازم ہوا کہ ان علوم کی ماہیت اور کیفیت سے آگاہی حاصل کریں، تاکہ جواب دینے سے پہلے اعتراض کی حقیقت تو ہم پر کھل جائے. آپ علیہ السلام نے بارہا نصیحت فرمائی کہ جو آپ علیہ السلام کی باتوں پر عمل کرنے والے ہیں ان سے خدا تعالیٰ کا ترقی کا وعدہ ہے، نہ کہ آپ نے فرمایا کہ میرے ماننے والے ترقی کریں گے علم و معرفت میں. فرمایا یہ ان سے وعدہ ہے جو عمل کرنے والے ہیں، نہ کہ ہر ایک جو کہے کہ میں مسیح موعود کی بیعت میں آ گیا ہوں اور عمل نہیں ہے، اس سے وعدہ ہرگز نہیں ہے. اگر عمل نہیں تو وعدہ بھی پورا نہیں ہوگا. ایک جگہ اس بات کو بیان فرماتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے وجائل الذین تبعوا کا فوق الذین کفروا الی یوم القیامہ. وجائل الذین تبعوا کا فوق الذین کفروا الی یوم القیامہ. یہ تسلی بخش وعدہ ناصرات میں پیدا ہونے والے ابن مریم سے ہوا تھا، مگر میں تمہیں بشارت دیتا ہوں کہ یسوع مسیح کے نام سے آنے والے ابن مریم کو بھی اللہ تعالیٰ نے انہی الفاظ میں مخاطب کر کے بشارت دی ہے. اب آپ سوچ لیں کہ جو میرے ساتھ تعلق رکھ کر اس وعدہ عظیم اور بشارت عظیم میں شامل ہونا چاہتے ہیں، کیا وہ لوگ ہو سکتے ہیں جو امارہ کے درجے میں پڑے ہوئے ہوں؟ تو اللہ تعالیٰ انہیں کافروں پہ فوقیت دے گا اور قیامت تک ان پہ فوقیت دے گا جو صحیح اتباع کرنے والے ہیں. آپ جو نہیں اتباع کرنے والے ان کو نہیں. آپ نے فرمایا کہ اب آپ سوچ لیں کہ جو میرے ساتھ تعلق رکھ کر اس وعدہ عظیم اور بشارت عظیم میں شامل ہونا چاہتے ہیں، کیا وہ لوگ ہو سکتے ہیں
جو ہمارا کے درجے میں پڑے ہوئے فسق و فجور کی راہوں پر کاربند ہیں، جن کے دل انہیں چھوٹی چھوٹی اور چھوٹی برائیوں اور بڑی برائیوں میں ابھی تک مبتلا ہیں، ان کی اصلاح نہیں ہو رہی؟ فرمایا نہیں، ہرگز نہیں. فرمایا کہ یہ وعدہ تو ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اللہ تعالیٰ کے اس وعدے کی سچی قدر کرتے ہیں اور میری باتوں کو قصہ کہانی نہیں جانتے. اور فرماتے ہیں یاد رکھو اور دل سے سن لو، میں پھر ایک بار ان لوگوں کو مخاطب کر کے کہتا ہوں جو میرے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، اور وہ تعلق کوئی عام تعلق نہیں بلکہ بہت زبردست تعلق ہے، اور ایسا تعلق ہے کہ جس کا اثر نہ صرف میری ذات تک بلکہ اس ہستی تک پہنچتا ہے جس نے مجھے بھی اس برگزیدہ انسان کامل کی ذات تک پہنچایا ہے، جو دنیا میں صداقت اور راستی کی روح لے کر آیا. میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر ان باتوں کا اثر میری ہی ذات تک پہنچتا تو مجھے کچھ بھی اندیشہ اور فکر نہ تھا اور نہ ان کی پرواہ تھی، مگر اس پر بس نہیں ہوتی. اس کا اثر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور خدا تعالیٰ کی برگزیدہ ذات تک پہنچ جاتا ہے. بس ایسی صورت اور حالت میں تم خود دھیان دے کر سن رکھو کہ اگر اس بشارت سے حصہ لینا چاہتے ہو اور اس کے مصداق ہونے کی آرزو رکھتے ہو کہ قیامت تک تم فوقیت حاصل کرو کافروں پر، اور اتنی بڑی کامیابی کہ قیامت تک کافرین پر غالب رہو گے، اس کی سچی پیاس تمہارے اندر ہے، تو پھر اتنا ہی میں کہتا ہوں کہ یہ کامیابی اس وقت تک حاصل نہ ہوگی جب تک لوامہ کے درجے سے گزر کر مطمئنہ کے مینار تک نہ پہنچ جاؤ. اپنی برائیوں سے چلنے کے بجائے برائی ہوتی بھی ہے تو دل اس پہ ملامت کرنا چاہیے اور پھر کوشش کرنی چاہیے اس کے لیے، اور پھر آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے اللہ تعالیٰ کے قرب حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور اس وقت وہاں تک پہنچنا ہے جہاں اللہ تعالیٰ بھی راضی ہو. اپنی نیکی اور تقویٰ کے معیار کو ہمیں بڑھانا ہوگا، اللہ تعالیٰ سے ایک خاص تعلق ہمیں پیدا کرنا ہوگا. یہ نہیں کہ کوئی پانچ نمازیں بھی وقت پر نہ پڑھ سکیں اور اپنے کام کی مصروفیت کے بہانہ ہم کر دیں. آپ فرماتے ہیں اس سے زیادہ اور میں کچھ نہیں کہتا کہ تم لوگ ایک ایسے شخص کے ساتھ پیوند رکھتے ہو جو مامور من اللہ ہے، بس اس کی باتوں کو دل کے کانوں سے سنو اور اس پر عمل کرنے کے لیے ہماتن تیار ہو جاؤ، تاکہ ان لوگوں میں سے نہ ہو جاؤ جو اقرار کے بعد انکار کی نجاست میں گر کر ابدی عذاب خرید لیتے ہیں. ایک موقع پر اس طرح توجہ دلاتے ہوئے کہ ہر احمدی کو تقویٰ کی راہ اختیار کرنی چاہیے کیونکہ یہ شریعت کا خلاصہ یہ ہے تقویٰ، آپ فرماتے ہیں چاہیے کہ تقویٰ کی راہ اختیار کریں کیونکہ تقویٰ ہی ایک ایسی چیز ہے جس کو شریعت کا خلاصہ کہہ سکتے ہیں، اور اگر شریعت کو مختصر طور پر بیان کرنا چاہیں تو مغز شریعت تقویٰ ہی ہو سکتا ہے. تقویٰ کے مدارج اور مراتب بہت ہیں، لیکن اگر طالب صادق ہو کر ابتدائی مراتب اور مراحل کو استقلال اور خلوص سے طے کرے تو وہ اس راستی اور طلب صدق کی وجہ سے اعلیٰ مدارج کو پا لیتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما یتقبل اللہ من المتقین، گویا اللہ تعالیٰ متقیوں کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے. یہ گویا اس کا وعدہ ہے، اور اس کے وعدوں میں یعنی اللہ تعالیٰ کے وعدوں میں تخلف نہیں ہوتا، اپنے وعدوں کے خلاف نہیں کرتا اللہ تعالیٰ، جیسا کہ فرمایا ہے کہ ان اللہ لا یخلف المیعاد. پس جس حال میں تقویٰ کی شرط قبولیت دعا کے لیے ایک غیر منفق شرط ہے، تو ایک انسان غافل اور بے راہ ہو کر اگر قبولیت دعا چاہے تو کیا وہ احمق اور نادان نہیں ہے؟ تقویٰ تو شرط ہے، اور غافل ہو انسان وہ پھر کہے میں نے آج دعا کر لی تھی ایک قسمت کے سے، آج میں نے بڑا لمبا سجدہ کر لیا تھا اور اللہ تعالیٰ نے قبول نہیں کیا، تو اس کو کیا کہیں گے؟ فرمایا احمق اور نادان ہے، وہ بیوقوف ہے، پاگل ہے. فرمایا لہٰذا ہماری جماعت کو لازم ہے کہ جہاں تک ممکن ہو ہر ایک ان میں سے تقویٰ کی راہوں پر قدم مارے، تاکہ قبولیت دعا کا سرور اور حظ حاصل کرے اور زیادتی ایمان کا حصہ لے. پھر تزکیہ نفس اور تقویٰ اختیار کرنے کے بارے میں آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جس قدر قوا عطا فرمائے ہیں وہ ضائع کرنے کے لیے نہیں دیے گئے، ان کی تعدیل
اور جائز استعمال کرنا ہی ان کی نشو و نما ہے، ان کو ٹھیک طرح صحیح موقع پر استعمال کرنا اور جائز اس کا استعمال کرنا، یہی اس کی نشو و نما ہوتی ہے۔ اسی لیے اسلام نے قواعد رجولیت یا آنکھ کے نکالنے کی تعلیم نہیں دی، انسان کے جو قوا ہیں تعلقات کے، مرد عورت کے، ان کو یا ضائع کرنے کے لیے نہیں کہا، یا آنکھ کو نکالنے کے لیے نہیں کہا کہ بد نظری نہ کرو، بلکہ ان کا جائز استعمال اور تزکیہ نفس کروایا ہے، جیسے فرمایا قد افلح المومنون، اور ایسے ہی یہاں بھی فرمایا ہے متقی کی زندگی کا نقشہ کھینچ کر آخر میں بطور نتیجہ یہ کہا ہے کہ اولئک هم المفلحون، یعنی وہ لوگ جو تقویٰ پر قدم مارتے ہیں، ایمان بالغیب لاتے ہیں، نماز ڈگمگاتی ہے پھر اسے کھڑا کرتے ہیں، خدا کے دیے ہوئے سے دیتے ہیں، باوجود خطرات نفس بلا سوچے سمجھے گزشتہ اور موجودہ کتاب اللہ پر ایمان لاتے ہیں، اور آخرکار وہ یقین تک پہنچ جاتے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت کے سر پر ہیں، وہ ایک ایسی سڑک پر ہیں جو برابر آگے کو جا رہی ہے، بس یہ یقین پیدا کرنا ہوگا جو آگے تک لے جاتا چلا جائے گا، اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین ہوگا، بالغیب ایمان بالغیب کرنا ہوگا، آگے جا رہی ہے اور جس سے آدمی فلاح تک پہنچتا ہے پھر کامیابیاں حاصل ہو جائیں گی۔ فرمایا بس یہی لوگ فلاح یاب ہیں جو منزل مقصود تک پہنچ جائیں گے اور راہ کے خطرات سے نجات پا چکے ہیں۔ اس لیے شروع میں ہی اللہ تعالیٰ نے ہم کو تقویٰ کی تعلیم دے کر ایک ایسی کتاب ہم کو عطا کی جس میں تقویٰ کے وسایا بھی دیے ہیں۔ سو ہماری جماعت یہ غم کل دنیاوی غموں سے بڑھ کر اپنی جان پر لگائے۔ فرمایا سو ہماری جماعت یہ غم، یعنی تقویٰ حاصل کرنے کا غم، اللہ تعالیٰ سے ملنے کا غم، فکر، غم سے مراد یہ فکر یہ ہے، کل دنیاوی غموں سے بڑھ کر اپنی جان پر لگائے کہ ان میں تقویٰ ہے یا نہیں۔ بس آپ علیہ السلام ہمیں اپنے جائزے لینے پر طرف توجہ دلا رہے ہیں اس میں، اور ہمیں خود ہی اپنے جائزے لے سکتے ہیں اس سے۔ پھر اس طرف توجہ دلاتے ہوئے کہ تقویٰ والے کون لوگ ہیں، اور جس کے دل میں تقویٰ ہو اسے اپنی زندگی کس طرح بسر کرنی چاہیے، فرماتے ہیں اہل تقویٰ کے لیے یہ شرط ہے کہ وہ اپنی زندگی غربت اور مسکینی میں بسر کریں۔ یہ تقویٰ کی ایک شاخ ہے جس کے ذریعے سے ہمیں ناجائز غضب کا مقابلہ کرنا ہے۔ بڑے بڑے عارف اور صدیقوں کے لیے آخری اور کڑی منزل غضب سے بچنا ہی ہے۔ فرمایا عجب و پندار غضب سے پیدا ہوتا ہے، نخوت یا تکبر اور غرور جو ہے یہ غضب سے پیدا ہے، غصہ میں جو انسان آتا ہے اس سے پیدا ہوتا ہے، اور ایسا ہی کبھی خود غضب، غصہ جو ہے اس وجہ سے پیدا ہوتا ہے کہ اس میں اس فرمایا ایسا ہی کبھی خود غضب عجب و پندار کا نتیجہ ہوتا ہے، کیونکہ غضب اس وقت ہوگا جب انسان اپنے نفس کو دوسرے پر ترجیح دیتا ہے۔ فرمایا میں نہیں چاہتا کہ میری جماعت والے آپس میں ایک دوسرے کو چھوٹا یا بڑا سمجھیں، یا ایک دوسرے پر غرور کریں، یا نظر استخفاف سے دیکھیں، خدا جانتا ہے کہ بڑا کون ہے یا چھوٹا کون ہے۔ یہ ایک قسم کی تحقیر ہے جس کے اندر حقارت ہے، ڈر ہے کہ یہ حقارت بیج کی طرح بڑھے اور اس کی ہلاکت کا باعث ہو جاوے۔ بڑی قابل غور بات ہے یہ۔ فرمایا کہ بعض آدمی بڑوں کو مل کر بڑے ادب سے پیش آتے ہیں، اس پہ یہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بڑوں سے مل کر بڑے ادب سے پیش آتے ہیں، بڑی عزت کرتے ہیں، بڑا احترام کرتے ہیں۔ فرمایا لیکن بڑا وہ ہے جو مسکین کو کی بات کو مسکینی سے سنیں۔ اصل بڑائی تو یہ ہے کہ کمزور سے، کم طاقت والے سے کم جو ہے اس کی بات کو سنو، غریب کی بات کو سنو، مسکین کی بات کو سنو۔ فرمایا یہی جو ہے جڑ ہے عاجزی کی، اور یہی بنیاد ہے عاجزی کی، اس پہ قائم ہو گئے تو تبھی کہہ سکتے ہیں کہ تقویٰ پیدا ہوا ہے، اور اس کے لیے آپ نے فرمایا کہ غریب کی بات سنو، اس کی دل جوئی کرے، اس کی بات کی عزت کرے، کوئی چڑ کی بات منہ پر نہ لاوے کہ جس سے دکھ پہنچے۔ خدا تعالیٰ فرماتا ہے ولا تنابزوا بالالقاب، بیسل اسم الفسوق بعد الایمان۔
بئس الاسم الفسوق بعد الایمان ومن لم يتب فاولئک هم الظالمون. تم ایک دوسرے کا چڑھ کے نام نہ لو، یہ فعل فساق و فجار کا ہے. جو شخص کسی کو چڑھاتا ہے وہ نہ مرے گا جب تک وہ خود اسی طرح مبتلا نہ ہوگا. اپنے بھائیوں کو حقیر نہ سمجھو. جب ایک ہی چشمہ سے کل پانی پیتے ہو تو کون جانتا ہے کہ کس کی قسمت میں زیادہ پانی پینا ہے. مکرم و معظم کوئی دنیاوی اصول سے نہیں ہو سکتا. خدا تعالیٰ کے نزدیک بڑا وہ ہے جو متقی ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمہارے میں سے زیادہ معزز وہی ہے جو زیادہ متقی ہے. فرمایا، اس بات کو بیان فرماتے ہوئے کہ سچی فراست اور سچی دانش اللہ تعالیٰ کی طرف سے رجوع کیے بغیر حاصل نہیں ہو سکتی. آپ فرماتے ہیں، سچی فراست اور سچی دانش اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیے بغیر حاصل ہی نہیں ہو سکتی. اسی واسطے تو کہا گیا ہے کہ مومن کی فراست سے ڈرو، کیونکہ وہ نور الہی سے دیکھتا ہے. صحیح فراست اور حقیقی دانش کبھی نصیب نہیں ہو سکتی جب تک تقویٰ میسر نہ ہو. فرمایا، اگر تم کامیاب ہونا چاہتے ہو تو عقل سے کام لو، فکر کرو، سوچو. تدبر اور فکر کے لیے قرآن کریم میں بار بار تاکیدیں موجود ہیں. کتاب مکنون اور قرآن کریم میں فکر کرو اور پارسا تباہ ہو جاؤ. جب تمہارے دل پاک ہو جائیں گے اور ادھر عقل سلیم سے کام لو گے اور تقویٰ کی راہوں پر قدم مارو گے، پھر ان دونوں کے جوڑ سے وہ حالت پیدا ہو جائے گی کہ ربنا ما خلقتا حاضہ باطلا سبحانہ کا فقین عذاب النار. تمہارے دل سے نکلے گا اس وقت سمجھ میں آئے گا کہ یہ مخلوق ابس نہیں ہے، جو تم نے بنایا ہے یہ جھوٹ نہیں ہے، بے فائدہ نہیں بنایا، بلکہ سانح حقیقی کی حقانیت اور اس بات پر دلالت کرتی ہے. تاکہ اس طرح کے علوم و فنون جو دین کو مدد دیتے ہیں ظاہر ہوں. پس تقویٰ ہوگا تو دینی علوم کے ساتھ دنیوی علوم بھی، ان کے بھی راستے کھلیں گے، اللہ تعالیٰ ان کے بھی راستے دکھائے گا، ان کا بھی ادراک حاصل ہوگا، اور اس سے پھر علم و معرفت میں بھی ترقی ہوگی. راست بازی اور تقویٰ کی طرف توجہ دلاتے ہوئے آپ فرماتے ہیں، ذرا سوچو اور سمجھو. خدا کے واسطے عقل سے کام لو، اور اس لیے کہ عقل میں جودت اور ذہانت پیدا ہو راست باز اور متقی بنو. پاک عقل آسمان سے آتی ہے اور اپنے ہمراہ ایک نور لاتی ہے، لیکن وہ جوہر قابل کی تلاش میں رہتی ہے. اس پاک سلسلے کا قانون وہی قانون ہے جو جسمانی قانون میں دیکھتے ہیں. بارش آسمان سے پڑتی ہے، لیکن کوئی جگہ اس بارش سے گلزار ہوتی ہے، اور کہیں کانٹے اور جھاڑیاں ہی اگتی ہیں، اور کہیں وہی قطرہ بارش سمندر کی تہہ میں جا کر ایک گوہر شاہوار بنتا ہے. بقول کسے، ترباغ لالے رویت درشورے ہو درشورے بوم خس، کہ وہ بارش باغ میں تو پھول اگاتی ہے اور بنجر میں گھاس پھوس اگاتی ہے. پھر اس کی وضاحت فرماتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اگر زمین قابل نہیں ہوتی تو بارش کا کچھ بھی فائدہ نہیں پہنچتا، بلکہ الٹا ضرر اور نقصان ہوتا. اس لیے آسمانی نور اترا ہے اور وہ دلوں کو روشن کرنا چاہتا ہے. اس کے قبول کرنے اور اس سے فائدہ اٹھانے کو تیار ہو جاؤ، تا ایسا نہ ہو کہ بارش کی طرح کہ جو زمین جوہر قابل نہیں رکھتی، جس میں خاصیت نہیں، جو بنجر زمین ہے، وہ اس کو ضائع کر دیتی ہے. تم بھی باوجود نور کی موجودگی کے تاریکی میں چلو. بارش تو ہو رہی ہے، لیکن اگر زمین اچھی نہیں تو تاریکی میں چلو گے، نور موجود ہے، نور سے فائدہ نہیں اٹھا سکو گے، اور ٹھوکر کھا کر اندھے کنویں میں گر کر ہلاک ہو جاؤ. اللہ تعالیٰ مادر مہربان سے بھی بڑھ کر مہربان ہے. وہ نہیں چاہتا کہ اس کی مخلوق ضائع ہو. وہ ہدایت اور روشنی کی راہیں تم پر کھولتا ہے، مگر تم ان پر قدم مارنے کے لیے عقل اور تزکیہ نفس سے کام لو. جیسے زمین کے جب تک حل تیار نہیں کی جاتی تو تخم ریزی اس میں نہیں ہوتی.
اسی طرح جب تک مجاہدہ اور ریاضت سے تزکیہ نفوس نہیں ہوتا، پاک عقل آسمان سے اتر نہیں سکتی۔ اس زمانے میں خدا تعالیٰ نے بڑا فضل کیا اور اپنے دین اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تائید میں غیرت کھا کر ایک انسان کو جو تم میں بول رہا ہے بھیجا۔ حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں اپنے بارے میں کہ میں وہ انسان ہوں جو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے غیرت کھا کر، تاکہ وہ اس روشنی کی طرف لوگوں کو بلائے۔ اگر زمانے میں ایسا فساد اور فتنہ نہ ہوتا اور دین کے محو کرنے کے لیے جس قسم کی کوششیں ہو رہی ہیں نہ ہوتیں تو چنداں حرج نہ تھا، لیکن اب تم دیکھتے ہو کہ ہر طرف یمین و یسار اسلام ہی کو مدعوم کرنے کی فکر ہے، ہر طرف دائیں بائیں ہر جگہ دیکھو اسلام کو ختم کرنے کی فکر میں، مدعوم کرنے کی فکر میں جملہ اقوام لگی ہوئی ہیں۔ فرماتے ہیں مجھے یاد ہے اور براہین احمدیہ میں بھی میں نے ذکر کیا ہے کہ اسلام کے خلاف 6 کروڑ کتابیں تصنیف اور تالیف ہو کر شائع کی گئی ہیں۔ فرمایا کہ عجیب بات ہے کہ ہندوستان کے مسلمانوں کی تعداد بھی 6 کروڑ ہے، اس وقت مسلمانوں کی تعداد 6 کروڑ تھی ہندوستان میں، اور اسلام کے خلاف کتابوں کا شمار بھی اسی قدر ہے۔ اگر اس سے زیادتی تعداد کو جو اب تک ان تصنیفات میں ہوئی ہے چھوڑ بھی دیا جائے تو بھی ہمارے مخالف ایک ایک کتاب ہر ایک مسلمان کے ہاتھ میں دے چکے ہیں، اور اب تو صرف کتابیں نہیں بلکہ ہر قسم کے میڈیا سے اسلام کو بدنام اور ختم کرنے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اس لیے اب ہماری سب سے بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ اسلام کو سمجھیں، اپنے حالتوں کو بہتر کریں اور اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا کریں اور حقیقی اسلام دنیا کو دکھانے کے لیے میدان میں اتریں۔ اور فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ کا جوش غیرت میں نہ ہوتا اور انّا لہو لحافظون اس کا وعدہ صادق نہ ہوتا تو یقیناً سمجھ لو کہ اسلام آج دنیا سے اٹھ جاتا۔ اس کی حفاظت فرمایا خدا ایسا نہیں ہو سکتا تھا، اٹھ جاتا اور اس کا نام و نشان تک مٹ جاتا، مگر نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، خدا تعالیٰ کا پوشیدہ ہاتھ اس کی حفاظت کر رہا ہے، اسلام کی حفاظت کر رہا ہے۔ فرمایا مجھے افسوس اور رنج اس عمر کا ہوتا ہے کہ لوگ مسلمان کہلا کر نعت بیاہ کے برابر بھی تو اسلام کی فکر نہیں کرتے۔ اپنے اخلاق کو عمدہ اور اعلیٰ معیار پر لے جانے کی نصیحت فرماتے ہوئے فرماتے ہیں ہماری جماعت میں شاہ زور اور پہلوانوں کی طاقت رکھنے والے مطلوب نہیں، بلکہ ایسی قوت رکھنے والے مطلوب ہیں جو تبدیل اخلاق کے لیے کوشش کرنے والے ہوں۔ یہ ایک امر واقعی ہے کہ وہ شاہ زور اور طاقت والا نہیں جو پہاڑ کو جگہ سے ہٹا سکے، نہیں نہیں، اصلی بہادر وہی ہے جو تبدیل اخلاق پر قدرت پاوے۔ بس یاد رکھو کہ ساری ہمت اور قوت تبدیل اخلاق میں صرف کرو، کیونکہ یہی حقیقی قوت اور دلیری ہے۔ فرمایا کہ بات یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کی رضا مندی جو حقیقی خوشی کا موجب ہے حاصل نہیں ہو سکتی جب تک عارضی تکلیفیں برداشت نہ کی جائیں۔ خدا ٹھگا نہیں جا سکتا، مبارک ہیں وہ لوگ جو رضائے الہی کے حصول کے لیے تکلیف کی پرواہ نہ کریں، کیونکہ ابدی خوشی اور دائمی آرام کی روشنی اس عارضی تکلیف کے بعد مومن کو ملتی ہے۔ توبہ اور عبادت کی طرف توجہ دلاتے ہوئے آپ فرماتے ہیں اس سے پیشتر کہ عذاب الہی آ کر توبہ کا دروازہ بند کر دے، توبہ کرو، جبکہ دنیا کے قانون سے اس قدر ڈر پیدا ہوتا ہے تو کیا وجہ ہے کہ خدا تعالیٰ کے قانون سے نہ ڈریں؟ جب بلا سر پر آ پڑے تو اس کا مزہ چکھنا ہی پڑتا ہے۔ چاہیے کہ ہر ایک شخص تہجد میں اٹھنے کی کوشش کرے، ہر ایک شخص تہجد میں اٹھنے کی کوشش کرے۔
اور پانچ وقت کی نمازوں میں بھی قنوت ملا دیں، ہر ایک خدا کو ناراض کرنے والی باتوں سے توبہ کریں۔ تو توبہ سے یہ مراد ہے کہ ان تمام بدکاریوں اور خدا کی نارضامندی کے باعثوں کو چھوڑ کر ایک سچی تبدیلی کریں اور آگے قدم رکھیں اور تقوی اختیار کریں، اس میں بھی خدا کا رحم ہوتا ہے۔ عادات انسانی کو شائستہ کریں، غضب نہ ہو، تواضع اور انکسار اس کی جگہ لے لے، اخلاق کی درستی کے ساتھ اپنے مقدور کے موافق صدقات کا دینا بھی اختیار کرو۔ یطعمون الطعام علی حبہ مسکینوں و یتیموں و اسیرا، یعنی خدا کی رضا کے لیے مسکینوں اور یتیموں اور اسیروں کو کھانا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ خاص اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہم دیتے ہیں، اور اس دن سے ہم ڈرتے ہیں جو نہایت ہی ہولناک ہے۔ قصہ مختصر، دعا سے، توبہ سے کام لو اور پھر صدقات دیتے رہو تاکہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم کے ساتھ تم سے معاملہ کرے۔ پھر فرمایا انصار اللہ کے لیے خاص طور پر، راتوں کو اٹھو اور دعا کرو اور اللہ تعالیٰ کو اپنی راہ دکھائے، دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ تم کو اپنی راہ دکھلائے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے بھی تدریجاً تربیت پائی، وہ پہلے کیا تھے، ایک کسان کی تخم ریزی کی طرح تھے، پھر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے آبپاشی کی، آپ نے ان کے لیے دعائیں کی، بیج صحیح تھا اور زمین عمدہ، تو اس آبپاشی سے پھل عمدہ نکلا۔ جس طرح حضور علیہ السلام چلتے اسی طرح وہ چلتے، وہ دن کا یا رات کا انتظار نہ کرتے تھے۔ تم لوگ سچے دل سے توبہ کرو، تہجد میں اٹھو، دعا کرو، دل کو درست کرو، کمزوریوں کو چھوڑ دو اور خدا تعالیٰ کی رضا کے مطابق اپنے قول و فعل کو بناؤ۔ یقین رکھو کہ جو اس نصیحت کو ورد بنائے گا اور عملی طور پر دعا کرے گا اور عملی طور پر التجا خدا کے سامنے لائے گا، اللہ تعالیٰ اس پر فضل کرے گا اور اس کے دل میں تبدیلی ہوگی۔ خدا تعالیٰ سے نا امید مت ہو، بر کریمہ کارہا دشوار نیست، نیک لوگوں کے لیے کوئی بھی کام مشکل نہیں ہوتا۔ پھر بڑے درد سے نصیحت کرتے ہوئے اور آخرت کی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرماتے ہیں، بس میں پھر پکار کر کہتا ہوں اور میرے دوست سن رکھیں کہ وہ میری باتوں کو ضائع نہ کریں اور ان کو صرف ایک قصہ گو یا داستان کی کہانیوں ہی کا رنگ نہ دیں، بلکہ میں نے یہ ساری باتیں نہایت دل سوزی اور سچی ہمدردی سے جو فطرتاً میری روح میں ہے کی ہیں، ان کو گوش دل سے سنو اور ان پر عمل کرو۔ ہاں، خوب یاد رکھو اور اس کو سچ سمجھو کہ ایک روز اللہ کے حضور جانا ہے، بس اگر ہم عمدہ حالت میں یہاں سے کوچ کرتے ہیں تو ہمارے لیے مبارکی اور خوشی ہے، ورنہ خطرناک حالت ہے۔ انصار کی عمر تو ایسی ہوتی ہے کہ ان کو تو بڑی فکر رہنی چاہیے۔ فرمایا یاد رکھو کہ جب انسان بری حالت میں جاتا ہے تو مکان بعید اس کے لیے یہیں سے شروع ہو جاتا ہے، یعنی نزع کی حالت ہی سے اس میں تغیر شروع ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، انہ من یات ربہ مجرمن فإن لہ جہنم لا یموت فیہا ولا یحیی، یعنی جو شخص مجرم بن کر آئے گا اس کے لیے ایک جہنم ہے جس میں نہ مرے گا اور نہ ہی زندہ رہے گا۔ یہ کیسی صاف بات ہے، اصل لذت زندگی کی راحت اور خوشی میں ہے۔ انہ من یات ربہ مجرمن فإن لہ جہنم لا یموت فیہا ولا یحیی، جو مجرم بن کے آئے گا اس کے لیے ایک جہنم ہے، اس میں نہ مرے گا نہ زندہ رہے گا۔ فرمایا کیسی صاف بات ہے، اصل لذت زندگی کی راحت اور خوشی ہی میں ہے، بلکہ اسی حالت میں وہ زندہ متصور ہوتا ہے جبکہ ہر طرح کے امن و آرام میں ہو۔ اگر وہ کسی درد مثلاً کلنج یا درد دانت ہی میں مبتلا ہو جاوے تو وہ مردوں سے بدتر ہوتا ہے، اور حالت ایسی ہوتی ہے کہ نہ تو مردہ ہی ہوتا ہے اور نہ ہی زندہ کہلا سکتا ہے۔ بس اسے قیاس کر لو، اسی کو سامنے رکھو کہ ظاہری جو بیماریاں دنیا میں ہوتی ہیں ان کو سامنے رکھ کے دیکھو کہ جہنم کے دردناک عذاب میں کیسی بری حالت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی نصائح پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ کی خواہشات کے مطابق آپ کی بیعت میں آنے کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے حکموں پر عمل کرتے ہوئے ہم اپنی دنیا و آخرت سنوارنے والے ہوں۔
حقیقی انصار اللہ بننے کی توفیق اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے، اور اپنی نسلوں کے لیے نیک نمونے چھوڑ کر جانے کی توفیق ہمیں اللہ تعالیٰ عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ کی رضا کو ہم حاصل کرنے والے ہوں۔ دعا کر لیں۔ آمین۔ اجتماع کی حاضری کے بارے میں بتا دوں، اجتماع کی حاضری جو ہے کل انصار کی حاضری 3107 ہے، اور مہمان ہیں 1515۔ اس طرح کل حاضری یہاں ہے اس وقت 4622۔ انصار کی حاضری میں 23% کا اضافہ ہے، اور لجنہ کی حاضری اس وقت پوری آئی نہیں تھی ان کے پاس، وہاں میں نے اعلان نہیں کیا تھا۔ تو جو لجنہ کی حاضری ہے وہ ہے، جو اس وقت حاضری کی فائنل فگر ہیں، 5822 ہے، اور پچھلے سال سے یہ بھی زیادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے لجنہ نے کافی کام کیا ہے، اللہ تعالیٰ نیکیوں میں بھی آگے بڑھنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔